बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर से देखने वाले लाखों नाज़रीन को हमारा खुश आमदीद। आज भी हम फ़लस्तीन और इजराइल की जंग के हवाले से बात करते हैं। इस जंग में अभी तक क्या कुछ हुआ, इस जंग में अभी तक दुनिया भर के ममालिक का क्या कुछ कहना है। आज के प्रोग्राम में हम आपको तफसीलात देते हैं, अपडेट कराते हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल से। फ़लस्तीन में मरने वालों की तादाद 4500, जबकि इजराइल में मुसलसल जो बमबारी है उसका न थमने वाला सिलसिला जारी है। इजराइल में मरने वालों की तादाद 1500, जख्मियों की तादाद फ़लस्तीन में 15000, जबकि इजराइल में 5000 जख्मियों की तादाद है। कुछ ताज़ा खबरें आपको सबसे पहले देते हैं नाज़रीन। रफा क्रॉसिंग के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। रफा क्रॉसिंग से आज 20 ट्रक्स की खेप जो है उसको फ़लस्तीन पहुंचाया गया, और जिसमें इंसानी इमदाद के साथ साथ बताया जा रहा है कि एक ट्रक जो है उसमें ताबूत थे। और ये अक़वाम मुत्तहिदा के जो अहलकार वहाँ पे मुकीम है उनका कहना है। लेकिन फ़िलहाल आज दिन भर जो है कम से कम इंसानी इमदाद को फ़लस्तीन तक पहुँचाया गया है। अब नाज़रीन, एक और ख़बर आ रही है यहाँ पर कि लिबनान की जानिब से जो गाइडेड मिसाइल्स का सिलसिला है वो भी इजराइल पर जारी है, जबकि जवाबी कार्रवाई में इजराइल की अफवाज जो दिफाई अफवाज हैं वो भी जवाब दे रहे हैं, और वो लिबनान की हिजबुल्लाह पर भी इस वक्त अपने जो निशाने हैं वो कर रही हैं उनको, ये दिफाई अफवाज का कहना है। एक और ख़बर आ रही है यहाँ से कि आज जो कायरो है वहाँ पे एक बहुत बड़ी सरबराही मीटिंग हुई, सरबराही इजलास हुआ, जिसमें फ़लस्तीन के महमूद अब्बास ने शिरकत की, और इसके साथ साथ जॉर्डन और मिस्र के जो सरबराहान हैं उन्होंने भी शिरकत की। नाज़रीन, ये जंग चूँकि अब दूसरे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है, 2 हफ्ते कम से कम इस जंग को हो गए हैं, और इस जंग में अभी तक जो ममालिक अपना रोल अदा करने के हवाले से कोशां है, उनमें अमेरिका, चूँकि अमेरिका के हवाले से चाइना और रशिया का कहना है कि वो जिम्मेदाराना तरीके से इस जंग में अपना रोल नहीं निभा रहा है। आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि आखिरकार इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो तनाज़ा है उसकी बुनियादी वजह क्या है। नाज़रीन, ये आपको थोड़ा सा पीछे जाना होगा। मैं आपको थोड़ा सा तारीख के उन अवराक की जानिब ले जाने की कोशिश करूंगा जो 1917 से लेकर 1967, फिर 2005, 2006 जब हमास ने पूरी तरह से फ़लस्तीन के गाज़ा इलाके में अपना जो है असर रसूख के साथ साथ अपनी हुकूमत बना ली है। क्योंकि यासिर अरफात से लेकर फिर बहुत सारे ऐसे वाक़यात फ़लस्तीन की तारीख में हैं जो आज आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले इस हवाले से फ़लस्तीन और इजराइल के जंग की बुनियादी वजह क्या है, आखिरकार ये दोनों आपस में क्यों लड़ रहे हैं। क्या इजराइल ने फ़लस्तीन के इलाकों पर कब्जा किया है? क्या 1967 के बाद इजराइल और फ़लस्तीन का तनाज़ा बढ़ गया? क्या बैतुल मुक़द्दस यहूदियों का है या फ़लस्तीन का है? ये सबसे बड़ा सवाल। आइए इस रिपोर्ट में। पहली आलमी जंग में मशरिक़ वुस्ता के इस हिस्से पर हुक्मरानी करने वाली सल्तनत उस्मानिया के टूटने के बाद बरतानिया ने फ़लस्तीन का कंट्रोल संभाल लिया था। इस सरजमीन पर इस वक्त यहूदी अक़लियत और अरबी अक्सरियत के साथ साथ दीगर छोटे नस्ली ग्रुप भी आबाद थे। यहूदियों और अरबियों के दरमियान कशीदगी उस वक्त बढ़ी जब आलमी बरादरी ने बरतानिया को यहूदियों के लिए फ़लस्तीन में एक कौमी घर तश्कील देने की जिम्मेदारी सौंपी। ये काम 1917 के बिलफोर एलामिया के तहत हुआ, जो उस वक्त बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा आर्थर बिलफोर ने बरतानिया की यहूदी बरादरी से किया था। यह एलामिया फ़लस्तीन पर बरतानवी मैंडेट में शामिल था, और 1922 में नौ तश्कील शुदा लीग ऑफ नेशंस जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की पेशरू से थी। यहूदियों के लिए फ़लस्तीन उनका आबाई वतन था, लेकिन उस इलाके में नस्लों से आबाद फ़लस्तीनी अरब उस दावे के मुखालिफ थे, और उन्होंने यहूदियों के लिए एक कौमी घर जैसे बरतानवी इक़दाम की भी मुखालफत की। सन 1920 और 1940 की दहाइयों के दरमियान इस इलाके में रिहाइश इख्तियार करने की खातिर पहुँचने वाले यहूदियों की तादाद में इजाफ़ा हुआ। उसमें से बहुत से लोग यूरोप में जुल्म सितम, ख़ासकर
خاص طور پر دوسری عالمگیر جنگ میں نازی ہولوکاسٹ سے جان بچا کر یہاں آ رہے تھے۔ اس صورتحال میں یہودیوں اور عربوں کے مابین برطانوی راج کے خلاف تشدد میں بھی اضافہ ہوا۔ سن 1947 میں اقوام متحدہ نے فلسطین کو 2 الگ الگ یہودی اور عرب ریاستوں میں تقسیم کرنے کی منظوری دی اور بیت المقدس کو بین الاقوامی شہر قرار دے دیا گیا۔ اس منصوبے کو یہودی رہنماؤں نے تو قبول کر لیا تھا، لیکن عربوں نے اسے مسترد کر دیا اور اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ سن 1948 میں اس مسئلے کے حل میں ناکامی کے بعد برطانیہ نے علاقے کا کنٹرول چھوڑ دیا، جبکہ یہودیوں نے اسرائیلی نامی ریاست کا قیام عمل میں لایا۔ اس کا مقصد ظلم و ستم سے بھاگنے والے یہودیوں کے لیے ایک محفوظ پناہ گاہ تھا اور یہودیوں کے لیے ایک قومی وطن بنانا تھا۔ یہودیوں اور عرب مسلح گروپوں کے درمیان لڑائی مہینوں سے شدت اختیار کر رہی تھی اور اسرائیل کے قیام کے اعلان کے اگلے ہی دن 5 عرب ممالک نے اس نئے ملک پر حملہ کر دیا۔ اس دوران لاکھوں فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کر دیا گیا اور اس واقعے کو تباہی کا نام دے دیا گیا۔ سن 1949 میں جب جنگ بندی کے نتیجے میں لڑائی ختم ہوئی تو اسرائیلیوں نے زیادہ تر فلسطینی علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ اردن نے اس علاقے پر قبضہ کیا جو غربی اردن یا مغربی کنارے کے نام سے مشہور ہوا، جبکہ مصر نے غزہ پر قبضہ کر لیا تھا۔ بیت المقدس کے مغربی حصے پر اسرائیلی افواج اور مشرقی علاقے پر اردنی فوج کنٹرول میں تھی، کیونکہ وہاں کبھی بھی امن معاہدہ نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد کی دہائیوں میں مزید جنگیں اور لڑائیاں ہوئی۔ سن 1967 میں ہونے والی جنگ میں اسرائیل نے مشرقی بیت المقدس اور غربی اردن کے ساتھ ساتھ شام کے گولان اور سینائی میں بھی قبضہ کر لیا۔ زیادہ تر فلسطینی پناہ گزین اور ان کی اولادیں غزہ اور غربی اردن کے ساتھ ساتھ پڑوسی ممالک اردن، شام اور لبنان میں رہتی تھی۔ اسرائیلیوں نے نہ ہی انہیں اور نہ ہی ان کی اولادوں کو آبائی علاقوں میں واپس آنے کی اجازت دی۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس سے ملک مغلوب ہو جائے گا اور یہودی ریاستوں کے طور پر اس کے وجود کو خطرہ لاحق ہوگا۔ اسرائیل اب بھی مغربی کنارے پر قابض ہے اور پورے بیت المقدس کو اپنا دارالحکومت قرار دیتا ہے۔ غازہ زمین کی ایک تنگ پٹی ہے جو اسرائیل اور بحر روم کے درمیان واقع ہے، لیکن جنوب میں اس کی زمینی سرحد مصر سے لگتی ہے۔ صرف 41 کلومیٹر یعنی 25 میل لمبے اور 10 کلومیٹر چوڑے اس علاقے میں 20 لاکھ سے زائد افراد آباد ہیں اور یہ زمین پر سب سے زیادہ گنجان آباد والا علاقہ ہے۔ 1948 کی جنگ کے نتیجے میں غازہ پر 19 سال تک مصر کا قبضہ رہا۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ میں غازہ پر قبضہ کیا تھا اور وہ 2005 تک اس پر قابض رہا۔ اس دوران اسرائیل نے وہاں یہودی بستیاں تعمیر کی۔ سن 2005 میں اسرائیل نے غازہ سے اپنے فوجیوں اور آبادکاریوں کو واپس بلا لیا، تاہم اس نے اس کی فضائی حدود، مشترکہ سرحد اور ساحل پر کنٹرول برقرار رکھا۔ اقوام متحدہ اب بھی اس علاقے کو اسرائیل کے زیر قبضہ سمجھتی ہے۔ اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان بنیادی مسائل کیا ہیں؟ بہت سے ایسے معاملات ایسے ہیں جن پر دونوں فریق متفق نہیں ہو سکتے ہیں۔ فلسطینی پناہ گزینوں کا کیا ہونا چاہیے؟ غربی اردن میں قائم یہودی بستیوں کو باقی رہنا چاہیے یا انہیں ہٹا دینا چاہیے؟ بیت المقدس کو دونوں فریقوں کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں؟ اور شاید سب سے مشکل کہ کیا اسرائیل کے ساتھ ایک فلسطینی ریاست بنائی جائے یا نہیں؟ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان امن مذاکرات 1990 اور 1910 کی دہائیوں کے درمیان شروع ہوئے اور معطل ہوتے رہے اور اس کا تعلق خطے میں تشدد کے پھیلنے سے تھا۔ ابتدائی دنوں میں مذاکراتی امن ممکن نظر آتا تھا۔ ناروے میں خفیہ مذاکرات کا سلسلہ عمل میں تبدیل ہوا جو 1993 میں صدر بل کلنٹن کی صدارت میں وائٹ ہاؤس کے لان میں منعقدہ ایک تقریب میں تاریخ کا حصہ بن گیا۔ اس تاریخی لمحے میں جہاں فلسطینیوں نے اسرائیل کی ریاست کو تسلیم کیا، وہی اسرائیل نے اپنے تاریخی حریف فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کو فلسطینی عوام کا واحد نمائندہ تسلیم کیا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں ایک خود مختار فلسطینی اتھارٹی قائم کی گئی۔ تاہم جلد ہی اس امن عمل میں دراڑیں نمودار ہوئی اور اس وقت کے اپوزیشن لیڈر نتن یاہو نے اوسلو میں امن معاہدے کو اسرائیل کے لیے ایک جان لیوا خطرہ قرار دیا۔ اسرائیلیوں نے مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں یہودیوں کو بسانے کے لیے اپنے منصوبے کو تیز کر دیا جب فلسطینی عسکریت گروپ حماس نے اسرائیل میں لوگوں کو نشانہ بنانے کی کوششیں کی۔